हेलो गाइस, हमने नॉवल स्टार्ट किया था दी हाउसमेट, जो कि लिखा है फरीदा मैकफेडन ने, और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इसका चैप्टर 45। तो चलिए शुरू करते हैं। नीना। स्टेप 5, जब आपको पता चले कि आखिरकार आप पागल नहीं हैं। हम आहिस्ता चलेंगे। एंडी मुझसे वादा करता है जब हम एटिक की सीढ़ियों के दरवाजे पर खड़े होते हैं। लेकिन ये तुम्हारे लिए अच्छा होगा, तुम्हें खुद देखना चाहिए कि डरने की कोई बात नहीं है, ये सब तुम्हारे दिमाग का खेल था। सही, मैं बामुश्किल कहती हूँ। मैं जानती हूँ कि वो सही कह रहा है, लेकिन ये सब बहुत रियल महसूस हुआ था। एंडी मेरा हाथ थाम लेता है। अब मैं इसके छूने पर पीछे नहीं हटती। हमने दोबारा एक दूसरे के करीब आना शुरू कर दिया है। मैं इस पर दोबारा भरोसा करने लगी हूँ। ये वो आखिरी कदम होगा जो हमें वहाँ वापस ले जाएगा जहाँ हम पहले थे, इस खौफनाक वाक़ये से पहले, इससे पहले कि मेरा दिमाग टूट गया था। तैयार हो? वो पूछता है। मैं सर हिला देती हूँ। हम हाथों में हाथ डालकर चिरचिराती सीढ़ियाँ चढ़ते हैं। यहाँ कहीं रोशनी का बल्ब लगाना चाहिए। घर का बाकी हिस्सा इतना खूबसूरत है, शायद अगर ये जगह कम खौफनाक होती तो मैं खुद को बेहतर महसूस करती। लेकिन ये कोई बहाना नहीं है इस चीज का जो मैंने किया। बहुत जल्द हम एटिक के कमरे तक पहुंच जाते हैं। वो स्टोरेज की अलमारी जिसे मैंने अपने जहन में किसी कैद खाने में बदल दिया था। एंडी मेरी तरफ देखकर भौं उठाता है। तुम ठीक हो? मेरा ख्याल है हाँ। वो दरवाजे के हैंडल को घुमाता है और दरवाजा धकेल कर खोलता है। रोशनी बंद है और कमरा मुकम्मल अंधेरे में डूबा हुआ है। यह अजीब है क्योंकि यहाँ एक खिड़की है और मैं जानती हूँ कि आज 14वीं का चांद है। मैंने इसे बेडरूम की खिड़की से देखा था। मैं अंदर कदम रखती हूँ और कमरे के साए में झांकने की कोशिश करती हूँ। एंडी, मैं गले में उठने वाले गांठ को निगलती हूँ। क्या तुम रोशनी जला सकते हो? बिल्कुल जान। वो लाइट का कोड खींचता है और कमरा रोशन हो जाता है। लेकिन ये आम रोशनी नहीं है। ये रोशनी इतनी तेज है कि आंखें चुंधिया जाती हैं। यह हद से ज्यादा चमकदार है, ऐसी रोशनी जैसे मैंने पहले कभी महसूस नहीं की। मैं एंडी का हाथ छोड़ देती हूँ और अपनी आंखों को छुपाने के लिए दोनों हाथ चेहरे पर रख लेती हूँ। और फिर मुझे दरवाजा जोर से बंद होने की आवाज सुनाई देती है। एंडी, मैं चिल्लाती हूँ। एंडी। मेरी आंखें इस तेज रोशनी के साथ बामुश्किल ही एडजस्ट कर पाती हैं ताकि मैं कमरे के अंदर की चीजों को धुंधले अंदाज में देख सकूं। और ये बिल्कुल वैसे ही है जैसा मुझे याद था। कमरे के कोने में वही गंदी सी चारपाई, वही अलमारी जिसमें वो बाल्टी रखी थी, वही छोटा फ्रिज जिसमें सिर्फ 3 छोटी बोतलें पानी की थी। एंडी। मेरी आवाज कांपती है। मैं बाहर हूँ नीना। उसकी आवाज मध्यम सुनाई देती है। कहाँ? मैं अंधेरे में हाथ बढ़ाकर कुछ महसूस करने की कोशिश करती हूँ। तुम कहाँ चले गए? मेरी उंगलियां किसी ठंडे धात से टकराती हैं। दरवाजे का हैंडल। मैं इसे दाएं तरफ घुमाती हूँ और नहीं, ये नहीं हो सकता। क्या मुझे फिर कोई दौरा पड़ रहा है? क्या ये सब मेरे जहन का फरेब है? ये नहीं हो सकता। ये सब बहुत रियल महसूस हो रहा है। नीना। एंडी की आवाज़ दोबारा आती है। क्या तुम मेरी आवाज़ सुन सकती हो? मैं हाथ से अपनी आंखों को ढांपती हूँ। यहाँ इतनी तेज रोशनी क्यों है? रोशनी बंद करो। मैं अंधेरे में हाथ घुमाती हूँ जब तक कि मुझे रोशनी का कोड ना मिल जाए। फिर मैं ऐसा जोर से खींचती हूँ। जैसे ही कमरा दोबारा अंधेरे में डूबता है, एक लम्हे के लिए मुझे सुकून का एहसास होता है। लेकिन ये सुकून सिर्फ 2 सेकंड तक रहता है, जब मुझे एहसास होता है कि मैं यहाँ मुकम्मल तौर पर ब्लाइंड हो चुकी हूँ। तुम्हारी आंखें कुछ देर में अंधेरे की आदी हो जाएंगी, वो कहता है, लेकिन इससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। मैंने पिछले हफ्ते खिड़की पर तख्ते लगा दिए थे और नई लाइट्स लगाई थी। अगर तुम रोशनी बंद करोगी तो दुनिया पूरी तरीके से डार्कनेस में डूब जाएगी, और अगर जलाओगी तो खैर, वो अल्ट्रा ब्राइट बल्ब काफी शदीद है ना? मैं आंखें बंद करती हूँ लेकिन फिर भी कुछ नजर नहीं आता। इन्हें खोलती हूँ और कोई फर्क महसूस नहीं होता। हर तरफ बस घुप अंधेरा। मेरी सांसें तेज हो जाती हैं। रोशनी एक नेमत है नीना, वो कहता है। मेरी माँ ने पहले भी नोट किया था कि तुम अक्सर लाइट्स बंद करना भूल जाती हो। क्या तुम्हें मालूम है कि दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके पास बिजली तक नहीं, और तुम क्या करती हो? इसे जाया करती हो। मैं अपना हाथ दरवाजे पर रखती हूँ। यह सब हकीकत में हो रहा है ना? तुम्हें क्या लगता है? मुझे लगता है कि तुम एक पागल बीमार दरिंदे हो। एंडी दरवाजे की दूसरी तरफ जोर से हंसता है। हो सकता है, लेकिन याद रखो वो तुम ही थी जिसे पागल खाने में डाला गया था क्योंकि तुमने खुद को और अपनी बेटी को मारने की कोशिश की थी। पुलिस ने तुम्हें ऐसा करते हुए देखा था। तुमने खुद कबूल किया था, और जब वो यहाँ तफ्तीश के लिए आए तो ये कमरा बिल्कुल एक आम स्टोरेज रूम की तरह लग रहा था। ये सब सच था, वो घुटी हुई आवाज में बोलती है। ये हमेशा से सच था। मैं चाहता था कि तुम्हें मालूम हो कि तुम किस से सामना कर रही हो। इसका लहजा तफरीही है, जैसे ये सब एक खेल हो। मैं चाहता था कि तुम्हें मालूम हो कि अगर तुम भागने की कोशिश करोगी तो क्या होगा। मैं समझ गई। मैं गला साफ करती हूँ। मैं कसम खाती हूँ मैं कहीं नहीं जाऊंगी, बस मुझे यहाँ से निकाल दो। अभी नहीं, पहले तुम्हें बिजली जाया करने की सजा भुगतनी होगी।
یہ جملہ سنتے ہی میرے اندر ایک زبردست ڈیجا وو کی لہر دوڑ جاتی ہے، جیسے یہ سب میں پہلے بھی جھیل چکی ہوں۔ مجھے لگتا ہے میں ابھی الٹی کر دوں گی، میرے گھٹنے لرزتے ہیں اور میں زمین پر بیٹھ جاتی ہوں۔ تو نینا، یہ معاملہ ایسے چلے گا؟ وہ کہتا ہے، کیونکہ میں ایک بہت اچھا انسان ہوں، میں تمہیں 2 آپشنز دے رہا ہوں، تم روشنی کا بلب رکھ سکتی ہو یا مکمل اندھیرے میں رہ سکتی ہو، یہ پوری طرح سے تم پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اینڈی پلیز۔ شب خیر نینا، ہم کل مزید بات کریں گے۔ نہیں اینڈی، یہ مت کرو۔ میری آنکھوں میں آنسو بھر آتے ہیں جب اس کے قدموں کی آواز دور ہوتی جاتی ہے۔ چیخنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، میں جانتی ہوں، کیونکہ یہی سب کچھ 1 سال پہلے بھی ہوا تھا۔ اس نے مجھے اس طرح یہاں بند کیا تھا جیسے آج کیا ہے، اور نہ جانے کیسے میں نے اسے دوبارہ ایسا کرنے دیا۔ میرے دماغ میں وہی سب دہرایا جانے لگتا ہے جو پچھلی بار ہوا تھا، اس کمرے سے کمزور اور بے حال نکلنا، اینڈی کا یوں ظاہر کرنا جیسے میں نے خود کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہو، یا اس سے بھی بدتر سیسیلیا کو۔ پچھلی بار کے بعد ہر کوئی فوراً اسی کی کہانی پر یقین کر لے گا۔ میں تصور کرتی ہوں کہ کیسے مجھے ایک بار پھر اپنی بیٹی سے الگ کر دیا جائے گا۔ میں نے اسے ابھی ابھی واپس پایا ہے، میں اسے دوبارہ کھونا برداشت نہیں کر سکتی، نہیں کر سکتی۔ میں کچھ بھی کرنے کو تیار ہوں۔ ایک بار پھر اینڈی نے فریج میں میرے لیے 3 پانی کی بوتلیں رکھی ہیں۔ میں فیصلہ کرتی ہوں کہ انہیں اگلے دن کے لیے بچا کر رکھوں گی، کیونکہ یہی واحد چیز ہے جو مجھے ملے گی، اور مجھے نہیں معلوم کہ مجھے یہاں کتنے دن رہنا ہوگا۔ میں انہیں اس وقت کے لیے سنبھال کر رکھوں گی جب میں مزید برداشت نہ کر سکوں گی، جب میری زبان ریت کے کاغذ کی طرح خشک ہونے لگے گی۔ روشنی کی صورتحال مجھے مکمل طور پر پاگل کر رہی ہے۔ چھت پر 2 ننگے بلب لگے ہوئے ہیں اور دونوں انتہائی تیز روشنی والے ہیں۔ اگر میں روشنی جلا دوں تو کمرہ ناقابل برداشت حد تک روشن ہو جاتا ہے، لیکن اگر میں انہیں بند کر دوں تو ہر طرف گھپ اندھیرا چھا جاتا ہے۔ مجھے ایک خیال آتا ہے، میں ڈریسر کو دھکیل کر بلب کے نیچے لے آتی ہوں، پھر اس پر چڑھ کر ایک بلب کھولنے میں کامیاب ہو جاتی ہوں۔ اب صورتحال کچھ بہتر ہو جاتی ہے، کم از کم پہلے جتنی شدید روشنی نہیں ہے، لیکن پھر بھی اتنی تیز کہ مجھے آنکھیں سکیڑنی پڑتی ہیں۔ اینڈی صبح بھی واپس نہیں آیا۔ میں سارا دن اس کمرے میں بیٹھی رہتی ہوں، سیسیلیا کے بارے میں فکر مند، اور سوچتی ہوں کہ اگر میں یہاں سے نکلنے میں کامیاب ہوئی تو کیا کروں گی۔ لیکن یہ کوئی دھوکہ نہیں ہے، یہ کوئی وہم یا ہیلوسینیشنز نہیں ہے، یہ سب حقیقت میں میرے ساتھ ہو رہا ہے۔ مجھے یہ یاد رکھنا ہوگا۔ رات کا وقت ہو چکا ہے جب میں بالآخر دروازے کے باہر قدموں کی آواز سنتی ہوں۔ میں بستر پر لیٹی ہوئی ہوں، اندھیرے کا انتخاب کیے ہوئے۔ دن کے وقت کچھ ہلکی سی دھوپ دراڑوں سے اندر آ رہی تھی، جس کی مدد سے میں کمرے میں چیزوں کے سائے بامشکل دیکھ پا رہی تھی، لیکن اب سورج غروب ہو چکا ہے اور ہر طرف مکمل اندھیرا چھا گیا ہے۔ نینا، میں منہ کھولتی ہوں لیکن میرا گلا اتنا خشک ہو چکا ہے کہ آواز نہیں نکلتی۔ مجھے گلا صاف کرنا پڑتا ہے۔ میں یہاں ہوں، میں تمہیں باہر نکالنے والا ہوں۔ میں انتظار کرتی ہوں کہ وہ ہمیشہ کی طرح لیکن ابھی نہیں کہے گا، مگر وہ ایسا نہیں کہتا۔ لیکن پہلے وہ کہتا ہے، کچھ اصول طے کرنے ہوں گے۔ جو تم کہوگے میں سر ہلاتی ہوں، بس مجھے یہاں سے نکال دو۔ سب سے پہلے تم کسی کو بھی یہ نہیں بتاؤ گی کہ اس کمرے میں کیا ہوا۔ اس کا لہجہ سخت ہے، نہ اپنی دوستوں کو، نہ اپنے ڈاکٹر کو، نہ کسی اور کو، کیونکہ کوئی تمہاری بات پر یقین نہیں کرے گا، اور اگر تم نے ذکر کیا تو لوگ سمجھیں گے کہ تم دوبارہ وہم اور ہیلوسینیشنز میں مبتلا ہو گئی ہو، اور پھر بیچاری سیسیلیا خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ میں اندھیرے میں گھورتی رہتی ہوں، مجھے پہلے سے ہی اندازہ تھا کہ وہ یہی کہے گا، لیکن اس کے منہ سے سن کر میرا خون کھولنے لگتا ہے۔ وہ کیسے توقع کر سکتا ہے کہ میں اس ظلم کے بارے میں کسی سے بات نہ کروں؟ کہ تمہیں میری بات سمجھ آ گئی ہے نینا؟ ہاں، میں بامشکل کہتی ہوں۔ بہت خوب، وہ کہتا ہے، اور میں تقریباً اس کے چہرے پر ابھرتی ہوئی تسلی بخش مسکراہٹ کو تصور کر سکتی ہوں۔ دوسری بات، وقتاً فوقتاً اگر تمہیں سزا دینے کی ضرورت پیش آئی تو وہ اسی کمرے میں دی جائے گی۔ کیا وہ مذاق کر رہا ہے؟ بالکل نہیں، بھول جاؤ نینا، تم اس پوزیشن میں نہیں ہو کہ کوئی شرط رکھ سکو۔ وہ ہنستا ہے، میں تو بس تمہیں بتا رہا ہوں کہ اب سب کچھ کیسے چلے گا۔ تم اب میری بیوی ہو اور میری بہت خاص توقعات ہیں۔ در حقیقت یہ سب تمہاری اپنی بھلائی کے لیے ہے۔ میں نے تمہیں بجلی ضائع کرنے کا ایک قیمتی سبق سکھایا ہے نا؟ اندھیرے میں میرا سانس گھٹنے لگتا ہے جیسے میرا گلا بند ہو رہا ہو۔ یہ سب تمہارے لیے ہے نینا، وہ کہتا ہے۔ دیکھو، میرے آنے سے پہلے تم نے اپنی زندگی میں کتنے برے فیصلے کیے۔ ایک نکمی نوکری جہاں تمہاری کوئی عزت نہیں تھی، کسی ناکام شخص سے پریگننٹ ہو گئی جو تمہیں چھوڑ کر چلا گیا۔ میں بس تمہیں ایک بہتر انسان بننے کا طریقہ سکھا رہا ہوں۔ کاش میں تم سے کبھی نہ ملی ہوتی، میں غصے سے کہتی ہوں۔ یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے نینا، وہ ہنستا ہے۔ خیر، میں تمہاری ہوشیاری سے خاصا متاثر ہوں۔ تم نے ایک بلب نکال لیا، یہ تو میرے خیال میں بھی نہیں آیا تھا۔ تمہیں یہ کیسے پتا؟ میں تمہیں دیکھ رہا ہوں نینا، میں ہمیشہ تمہیں دیکھ رہا ہوں۔ دروازے کے پیچھے سے اس کی سانسوں کی آواز مجھے سنائی دیتی ہے۔
یہ ہماری زندگی ہوگی نینا، ہم دوسروں کی طرح خوشگوار شادی شدہ جوڑے ہوں گے اور تم پورے محلے کی سب سے بہترین بیوی بنو گی۔ میں اس بات کو یقینی بناؤں گا۔ میری انگلیاں میری آنکھوں پر دباؤ ڈالتی ہیں جیسے میں اپنے سر میں اٹھنے والے درد کو ختم کرنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ کیا تمہیں میری بات سمجھ آئی نینا؟ میری آنکھوں میں آنسو بھر آتے ہیں مگر میں رو نہیں سکتی۔ میں اتنی پانی کی کمی کا شکار ہوں کہ کچھ بھی نہیں نکلتا۔ کیا تمہیں میری بات سمجھ آئی نینا؟